महाकुंभ मेले में भगदड़, लाखों लोगों के इज्तिमा में मची भगदड़, दर्जनों लाशों के ढेर, हजारों की तादाद में लोग जख्मी, इंसानियत की पामाली, लाखों लोग हुए इंतजामी गफलत का शिकार या फिर कुछ और। ये वही इज्तिमा तो नहीं जिसके मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल कबल ही इरशाद फरमा दिया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं जमील अहमद जामी। नाज़रीन, आप ये देखें, ये मंजर किसी फिल्म का नहीं बल्कि हकीकत है। ये एक मंजर है जो शायद आपने सिर्फ जंगों या तारीख की किताबों में ही पढ़ा हो, लेकिन आज आप इसका सामना कर रहे हैं। हजारों लोग एक दूसरे से टकरा रहे हैं, मट्टी और खून से आलूदा चीखों की गूंज हर तरफ है और जमीन पर दर्जनों लाशें पड़ी हैं। एक हौलनाक मंजर है जो इंसानियत के दर्द व गम की गवाही दे रहा है। ये कौन सा इज्तिमा है और ये कहाँ हो रहा है? ये किसी जंग या फसाद का मंजर हो सकता है, या फिर किसी ऐसी जगह पर जहां इंसानियत को वहशियाना तौर पर पामाल किया जा रहा हो। क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसी भीड़ भाड़ में कुछ न कुछ गमगीन और भयानक हो रहा होगा? शायद कुछ लोग अपने प्यारों से बिछड़ गए हों या जिंदगी की उम्मीदों को दम तोड़ते हुए देख रहे हों। और क्या आपको ये बात मालूम है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे इज्तिमात के बारे में पहले ही खबरदार किया था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क़यामत की अलामात में से एक अलामत ये बताई थी कि एक वक्त ऐसा आएगा जब लोग बेरहमी से एक दूसरे का खून बहाएंगे और इंसानियत की इज्जत पामाल हो जाएगी। क्या ये क़यामत की निशानी नहीं है? वो वक्त जिसका जिक्र कुरान और हदीस में आया है, जब इंसानियत अपनी हुदूद से तजावज़ कर जाएगी और जुल्म फसाद का राज होगा, जब इंसान एक दूसरे के साथ एहतराम और मोहब्बत के बजाय सिर्फ नफरत और तशवीश के साथ पेश आएंगे। क्या ये सब कुछ हम आज अपने ज़माने में नहीं देख रहे? ये सोचने का वक्त है और हमें इस बारे में अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करना होगा ताकि हम इस तबाही से बच सकें जो इस वक्त हम पर तारी है। नाज़रीन, ये हैं भारत के महाकुंभ मेले के मनासिर। महाकुंभ मेला दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मजहबी इज्तिमा है, जहां लाखों लोग हर साल मुख्तलिफ मकामात पर जमा होकर मुक़द्दस दरिया में गौता लगाने आते हैं ताकि अपने गुनाहों का कफ़ारा अदा कर सकें। ये एक रूहानी मौका होता है जो हर बार दुनिया के मुख्तलिफ कोने कोने से लाखों अक़ीदतमंदों को अपनी तरफ खींचता है। लेकिन इस रूहानी इज्तिमा की हकीकत उस वक्त बदल जाती है जब तबाही की लहर आती है। ये इज्तिमा जितना बड़ा होता है उतनी ही बड़ी इसमें शामिल होने वाले ख़तरात की सतह भी बढ़ जाती है। याद रखिए, महाकुंभ मेला सिर्फ एक रूहानी मौका नहीं बल्कि एक ऐसा मौका भी है जहां हर साल भगदड़ और अफसोसनाक वाक़यात की खबरें सुनने को मिलती हैं। इत्तलात के मुताबिक भारत में कुंभ के मेले में भगदड़ मचने से हलाक होने वाले अफराद की तादाद 40 हो गई और मुतादिद जख्मी है। भारतीय मीडिया के मुताबिक रियासत उत्तर प्रदेश के शहर प्रयागराज में जारी कुंभ के मेले में लगे बैरियर्स टूटकर हजारों अफराद के हुजूम पर गिर पड़े, जिससे हुजूम में भगदड़ मच गई। हादसा मंगल और बुध की दरमियानी शब रात 2 बजे के करीब पेश आया, जहां दरिया किनारे मौजूद हजारों लोग बैरियर्स टूटने की वजह से खौफ और हिरास का शिकार हुए, जिसके नतीजे में मुतादिद अफराद जख्मी भी हुए। ऐनी शाहिदीन का बताना है कि हादसे में दर्जनों हलाकतों का खदशा है, ताहम हुकूमत की जानिब से सरकारी तौर पर हलाकतों की तादाद नहीं बताई गई। भारतीय हुक्काम का कहना है कि हादसे के बाद तकरीबन 28 मिलियन अफराद ने बुध की सुबह 8 बजे दरिया में डुबकी लगाई और मजहबी रसूमात अदा की, जबकि 13 जनवरी से जारी कुंभ के मेले में अब तक 200 मिलियन अफराद दरिया में मजहबी रसूमात अदा कर चुके हैं। नाज़रीन, लोग अपनी इबादत और रूहानियत की तलाश में यहाँ आते हैं, लेकिन जब लाखों की तादाद में इंसान एक ही जगह पर जमा होते हैं तो कई बार हालात बेकाबू हो जाते हैं। उन बेशुमार लोगों में से कुछ धक्कम पेल में फंस जाते हैं, कुछ जख्मी हो जाते हैं और कुछ इस हुजूम की वजह से अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। जब लाखों अफराद एक साथ नदी में गौता लगाने आते हैं तो उनमें से हर एक का मकसद सिर्फ और सिर्फ अपनी रूहानियत को ताज़ा करना होता है, तो उनकी हुजूम में सचमुच कुछ भी हो जाता है। महाकुंभ मेले में कई मरतबा ऐसा होता है कि इतनी बड़ी तादाद में अचानक से किसी छोटे से तनाज़े या हादसे के नतीजे में भगदड़ मच जाती है। ये भगदड़ किसी न किसी खौफ की वजह से शुरू हो सकती है और फिर इसमें लोग एक दूसरे पर गिरते हैं, दौड़ते हैं, रगड़ खाते हैं, जिससे लातादाद लोग जख्मी और बाज़ औक़ात हलाक भी हो जाते हैं। जब ऐसी हौलनाक भगदड़ होती है तो ज़मीन पर लाशें बिखर जाती हैं, जख्मी लोग अपना तवाज़ुन खोकर गिर पड़ते हैं और हर तरफ दर्द और तकलीफ का माहौल होता है। यह ऐसा मंजर होता है कि दिल दहल जाता है। लोग अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए एक दूसरे को धकेलते हैं और इस अमल में न सिर्फ अपने आप को बल्कि दूसरों को भी नुकसान पहुँचाते हैं। कुछ लोग इस हुजूम में दबकर मर जाते हैं और बाज़ अफराद इस शिद्दत के हादसे के नतीजे में शदीद जख्मी हो जाते हैं
اور سب سے افسوسناک بات یہ کہ ایسے کسی حادثے یا تباہی کے دوران اکثر امدادی ٹیمیں یا انتظام اس قدر بڑے اجتماع کے دوران فوری طور پر پہنچ نہیں پاتی. لوگوں کو بچانے والا کوئی نہیں ہوتا. یہ احساس اور زیادہ اذیت دہ ہوتا ہے کہ جب آپ مدد کی امید رکھتے ہیں تو کوئی آ کر آپ کو بچانے کے لیے نہیں آتا. یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ ایسے اجتماعات میں انسانی زندگی کی قیمت کم ہو جاتی ہے اور لوگ اپنی عبادات اور روحانیت کے لیے اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں. اگرچہ روحانی طور پر اجتماع ایک اہم مقام رکھتا ہے، لیکن اس کی تباہی کے بعد ہمیں اس بات کا بھی شعور ہونا چاہیے کہ کسی بھی مذہبی اجتماع میں انسانی زندگی کی اہمیت ہمیشہ سب سے پہلے ہونی چاہیے. ناظرین، یہ ایک ایسا منظر ہے جو ہر طرف پھیلتا ہے. ہر کسی کی آنکھ میں خوف اور اضطراب کی جھلک ہے اور دلوں میں ایک شدید بے چینی ہے. لاکھوں لوگ ایک ہی جگہ پر جمع ہیں، لیکن کوئی نظم و ضبط نہیں، کوئی واضح ہدایت نہیں. بس ہر شخص اپنی جان بچانے کی کوشش میں ہے. یہ صورتحال اس وقت جنم لیتی ہے جب لوگ ایک دوسرے کو دھکیلتے ہیں، بھاگتے ہیں اور بدحواسی کے عالم میں ہر قیمت پر اپنے مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، چاہے اس کے لیے دوسروں کی زندگیوں کا سودا کرنا پڑے. مہاکمبھ میلے جیسے اتنے بڑے اجتماع میں اگر انتظامیہ کی طرف سے کسی قسم کا مناسب نظم و ضبط قائم نہ ہو تو ان حالات میں تباہی بہت جلد رونما ہوتی ہے. لوگوں کا ایک بڑا ہجوم جب بے ترتیب طور پر حرکت کرتا ہے تو ہر طرف افراتفری کا ماحول پیدا ہو جاتا ہے. مختلف جگہوں پر جمع ہونے کے لیے آنے والوں کی تعداد اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ انتظامیہ یا ایمرجنسی سروسز کے لیے سب کو سنبھالنا مشکل ہو جاتا ہے. بغیر کسی مناسب منصوبہ بندی کے یہ اجتماع بے قابو ہو جاتا ہے اور جب ہجوم میں دھک کا پیل شروع ہوتی ہے تو صورتحال انتہائی خطرناک ہو جاتی ہے. جب ہجوم میں اس طرح کی بے ترتیب حرکتیں ہوتی ہیں تو کئی افراد زخمی ہو جاتے ہیں. بعض لوگ اس قدر زخمی ہوتے ہیں کہ انہیں فوری طور پر طبی امداد کی ضرورت ہوتی ہے. تاہم چونکہ اتنے زیادہ افراد ایک ہی وقت میں موجود ہوتے ہیں، ایمرجنسی سروسز کم پڑ جاتی ہیں. زخمیوں کو فوری طور پر ہسپتال پہنچانے یا ان کی زندگی بچانے کے لیے کسی بھی ہسپتال یا ایمرجنسی سینٹر کا نظام خراب ہو جاتا ہے. کچھ لوگ تو وہاں تک پہنچ بھی نہیں پاتے کیونکہ ایمرجنسی سروسز کی تعداد اتنی کم ہوتی ہے کہ وہ اتنے بڑے ہجوم کا بوجھ نہیں اٹھا پاتی. جب ایسے واقعات پیش آتے ہیں تو ایمرجنسی سروسز کی فوری رسائی نہ ہونے کے باعث زخمی افراد کو فوری علاج نہیں مل پاتا. اس کے نتیجے میں حالات اور زیادہ سنگین ہو جاتے ہیں اور ایک دردناک حقیقت یہ ہے کہ بہت سے لوگ جو زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہوتے ہیں مدد کا انتظار کرتے رہ جاتے ہیں، لیکن جب تک مدد آتی ہے تب تک بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے. ناظرین، یہ اجتماع جسے روحانی ہدایت کا ایک ذریعہ سمجھا جاتا ہے کیا واقعی لوگوں کی روحانیت میں اضافہ کر رہا ہے؟ جب اس اجتماع کی تباہی کے دوران اتنی بڑی تعداد میں لوگ زخمی ہو جاتے ہیں یا اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں تو کیا اس طرح کا اجتماع حقیقت میں کسی روحانیت کی ترویج کر رہا ہے؟ کیا اس میں اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا اکٹھا ہونا ایک مقصد کا حصول نہیں بلکہ ایک بے قابو ہجوم میں تبدیل ہو چکا ہے جس کی وجہ سے بہت ساری زندگیاں داؤ پر لگ جاتی ہیں؟ ایسے حالات میں جہاں کوئی واضح ہدایت نہیں، ہر شخص بس اپنی جان بچانے کے لیے دوڑ رہا ہے، اس اجتماع کا کوئی روحانی فائدہ نہیں رہ جاتا. اس بے ترتیبی کی وجہ سے انسانیت کا واضح فقدان ہوتا ہے اور تب یہ سوال ذہن میں آتا ہے کہ آیا ایسا اجتماع کسی سچے روحانی مقصد کے حصول کے قابل ہے یا یہ صرف ایک معاشرتی اور انتظامی ناکامی ہے جس کا کوئی اچھا نتیجہ نہیں نکلتا؟ ناظرین، یہ تھے ایک میلے کے مناظر، لیکن یہاں دوسری طرف ایک مختلف منظر ہی دیکھنے کو مل رہا ہے. لاکھوں مسلمان ایک ہی مقام پر ایک ہی سمت میں مکمل سکون کے ساتھ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہوئے دعاؤں میں مصروف ہیں. یہ اجتماع نہ صرف دنیا کے سب سے بڑے مذہبی اجتماعات میں سے ایک ہے بلکہ یہاں کبھی بھی بھگدڑ یا بدنظمی کا سامنا نہیں ہوتا. وہ کیوں؟ یہ وہ سوال ہے جو ہر کسی کے ذہن میں آتا ہے جب وہ حج اور عمرے کے بارے میں سوچتا ہے. حج اور عمرہ اسلامی عبادات میں اہمیت رکھتے ہیں اور مسلمانوں کے لیے نہایت عظیم روحانی تجربہ ہیں. ہر سال لاکھوں مسلمان مختلف ممالک سے سعودی عرب آ کر خانہ کعبہ کے گرد طواف کرتے ہیں اور دیگر عبادات انجام دیتے ہیں. ان عبادات کا مقصد صرف روحانی صفائی اور اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرنا ہے. اس اجتماع کا مقصد لوگوں کو ایک ایسی جگہ جمع کرنا ہے جہاں سب مسلمان اپنے دنیاوی رشتے اور تمیزات کو بھول کر ایک اللہ کی رضا کے لیے یکجا ہوں. حج اور عمرے کے اجتماعات کی ایک اہم خصوصیت یہ ہے کہ یہاں کسی قسم کی بدنظمی یا بھگدڑ کا سامنا نہیں ہوتا. سعودی حکومت اور مختلف ادارے حج اور عمرے کے دوران اعلیٰ سطح کی منصوبہ بندی کرتے ہیں تاکہ ہر بات کی درست طریقے سے ترتیب ہو سکے. ہر عبادت کا ایک وقت اور طریقہ کار ہوتا ہے اور تمام لوگ اس پر عمل کرتے ہیں. ایئرپورٹ سے لے کر مسجد الحرام اور عرفات تک ہر مقام پر سیکیورٹی اور انتظامیہ کا مکمل انتظام ہوتا ہے تاکہ لوگ بامن طریقے سے اپنی عبادات ادا کر سکیں.
जब लाखों अफराद एक ही जगह पर जमा होते हैं तो इमरजेंसी सर्विसेज और इमदादी निज़ाम का काम बहुत अहम हो जाता है। सऊदी हुकूमत ने हज के दौरान इस बात का खास ख्याल रखा है कि लोगों को फौरी तिब्बी इमदाद फराहम की जा सके। हस्पतालों, मेडिकल मराकज़ और एम्बुलेंस सर्विसेज हर वक्त दस्तियाब रहती हैं और ये इमरजेंसी सर्विसेज इंतहाई मुनज़्ज़म और फौरी तौर पर काम करती हैं ताकि किसी भी हादसे या तिब्बी हंगामी सूरत हाल में लोगों की मदद की जा सके। इसके अलावा मुख्तलिफ हुकूमतों के नुमाइंदे और रज़ाकार भी मदद के लिए मौजूद होते हैं ताकि किसी किस्म की परेशानी का फौरी तौर पर तदारुक किया जा सके। हज और उम्रे के इज्तिमात में सुकून और नज़्म व ज़ब्त का राज दरअसल उस रूहानी फ़िज़ा में पोशीदा है जो वहाँ मौजूद होती है। लोग अपने ज़ाती मफादात या जज्बाती रद्द-ए-अमल को छोड़कर अल्लाह की रज़ा के लिए वहाँ मौजूद होते हैं और ये एक ऐसी फ़ज़ा पैदा करता है जिसमें हर फर्द दूसरे की मदद करने के लिए तैयार रहता है। यहाँ अफराद के दिल में किसी किस्म का खौफ या इज़्तिराब नहीं होता क्योंकि सब एक मकसद के लिए इकट्ठे होते हैं। अल्लाह की रज़ा और उस रूहानी यकजहती की वजह से एक बदनज़मी या भगदड़ का सामना नहीं होता। इस्लामी इज्तिमा में नज़्म व ज़ब्त की एक और वजह यह है कि मुसलमान शुरू से ही इस इज्तिमा के तरीक़े के बारे में तरबियत हासिल करते हैं। हज और उम्रे पर जाने से पहले लोग इन इबादात के मुतालिक तफसीलन आगाही हासिल करते हैं और इस तरबियत में ये बताया जाता है कि किस तरह दूसरे अफराद के साथ इज़्ज़त और सब्र के साथ पेश आना है। इसके अलावा सऊदी हुकूमत की तरफ से भी तमाम ज़ायरीन को रहनुमाई फराहम की जाती है और वहाँ मौजूद तमाम इंतज़ामात एक ख़ास तरीक़ेकार के मुताबिक चलाए जाते हैं। ये इज्तिमा एक रूहानी मकसद के लिए होता है और यहाँ हर हरकत एक मकसद की तकमील के लिए होती है। अल्लाह की रज़ा और यहाँ की हर हरकत एक मकसद की तकमील होती है, अल्लाह की रज़ा। लोगों के दिलों में ये नीयत होती है कि वो न सिर्फ अपने गुनाहों का कफ़ारा अदा करें बल्कि इस अमल के ज़रिए अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक़ को मज़ीद मजबूत करें। इसे एक मकसद ने लोगों को एक ऐसी हालत में जमा किया है जहाँ किसी भी किस्म की बदनज़मी की कोई जगह नहीं। लोग एक दूसरे के साथ एहतराम और भाईचारे का बर्ताव करते हैं और उस रूहानी माहौल की वजह से कभी भी किसी किस्म की भगदड़ या उलझन पैदा नहीं होती। नाज़रीन, हज और उम्रे के इज्तिमात में नज़्म व ज़ब्त, सुकून और यकजहती का राज उन इबादात की रूहानी नौइयत और उसमें मौजूद नज़्म व ज़ब्त है। इस इज्तिमा में शरीक होने वाले अफराद हर अमल के पीछे अल्लाह की रज़ा को देखते हैं और एक दूसरे के साथ ताउन और मदद करते हैं। यही वजह है कि इस इज्तिमा में बदनज़मी या भगदड़ का सामना नहीं होता बल्कि ये एक मिसाली इज्तिमा होता है जहाँ इंसानों का दिल अल्लाह के साथ जुड़ता है और एक दूसरे के साथ ताउन का जज्बा बढ़ता है। यहाँ सब कुछ अल्लाह के हुक्म के मुताबिक चल रहा है और यही इन इज्तिमात की बरकत है। हर मुसलमान चाहे वो कहीं से भी आ रहा हो, इस ज़मीन पर एक ही मकसद के लिए आता है, अल्लाह का जिक्र, इबादत और सुकून। इस मकसद को हासिल करने के लिए जो चीज़ सबसे ज़रूरी है वो है डिसिप्लिन यानी नज़्म व ज़ब्त। ये उसूल न सिर्फ इज्तिमाई इबादात में बल्कि ज़िंदगी के हर शोबे में अहमियत रखते हैं। इस्लाम में हर अमल की बुनियाद अल्लाह की रज़ा और उसके हुक्म की पैरवी पर होती है। नमाज, रोज़ा, हज और उम्रे जैसे इबादात की मखसूस रसूमात और तरीक़े हैं जिनमें ख़ास नज़्म और तरतीब की ज़रूरत होती है। ये डिसिप्लिन इंसान को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने की तरबियत देता है। हज या उम्रा जैसे बड़े इज्तिमात में हर शख्स के लिए ज़रूरी है कि वो इन इबादात को पूरे ध्यान, मोहब्बत और तस्लीम के साथ अदा करे ताकि वो रूहानियत में इजाफ़ा कर सके और अल्लाह की रज़ा हासिल कर सके। जब मुसलमान इन इबादात को बाकायदगी और नज़्म से अंजाम देते हैं तो वो न सिर्फ अपनी रूह को सुकून देते हैं बल्कि उनका हर अमल अल्लाह के करीब ले जाता है। जब लाखों मुसलमान एक जगह जमा होते हैं जैसे हज या उम्रे में, तो वहाँ हर शख्स का इनफरादी डिसिप्लिन पूरे इज्तिमा को कामयाब बनाने में मददगार साबित होता है। किसी भी बड़ी तादाद में लोगों का इकट्ठा होना एक संगीन मसला बन सकता है अगर वहाँ नज़्म व ज़ब्त ना हो। इन इज्तिमात में हर शख्स अल्लाह की रज़ा के लिए आता है और इस मकसद के लिए वो अपनी ज़ाती मफादात या ख्वाहिशात को पसे पुश डाल देता है। लोग न सिर्फ अपने आप को बल्कि दूसरों को भी इज्जत देते हैं ताकि कोई फ़र्द किसी भी किस्म की परेशानी या नुकसान में ना पड़े। यह डिसिप्लिन ही है जो इन इज्तिमात में सुकून पैदा करता है। जब हर शख्स अपनी इबादात में मुखलिस और पुरसुकून हो और किसी भी किस्म की बेतरतीबी से बचा जाए तो फ़ज़ा में रूहानी सुकून आ ही जाता है। यही सुकून अल्लाह की रज़ा का नतीजा होता है और ये हर मुसलमान के दिल को सुकून और तमानियत बख्शता है। एक मुनज़्ज़म और बाकायदा इज्तिमा में शामिल होने से इंसान का दिल और दिमाग अल्लाह की याद में डूब जाता है और उसकी इबादत की कबूलियत की उम्मीद भी बढ़ जाती है। डिसिप्लिन फ़र्द की इस्लाह में अहम किरदार अदा करता है। जब किसी मुसलमान को अपने अमल में नज़्म व ज़ब्त पैदा होता है तो वो ज़िंदगी के हर पहलू में अपनी इबादात, मुआमलात, ताल्लुकात
اور روزمرہ کے کاموں کو اللہ کی رضا کے مطابق انجام دینے کی کوشش کرتا ہے۔ اجتماعی طور پر یہ ڈسپلن جماعت کے لیے فائدہ مند ہے، کیونکہ یہ لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ تعاون، احترام اور معاونت کی طرف راغب کرتا ہے۔ ڈسپلن کا مفہوم صرف عبادات تک محدود نہیں ہوتا، بلکہ اسلام نے زندگی کے تمام شعبوں میں ڈسپلن کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ معاشرتی تعلقات میں بھی اللہ کے حکم کی پیروی کرنے کی تاکید کی گئی ہے۔ معاشرتی زندگی میں نظم و ضبط کا مقصد یہ ہے کہ انسان اپنی ذاتی خواہشات اور مفادات کو دوسرے افراد کے حقوق کے مقابلے میں نظر انداز نہ کرے۔ اس طرح کا ڈسپلن نہ صرف فرد کی اصلاح کا باعث بنتا ہے بلکہ پورے معاشرتی نظام کو بھی بہتر بناتا ہے۔ ناظرین، ڈسپلن نہ صرف اسلامی عبادات بلکہ انسان کی روزمرہ زندگی میں بھی اہمیت رکھتا ہے۔ یہ وہ اصول ہے جس پر اگر انسان عمل کرتا ہے تو نہ صرف اس کی عبادات کا مقصد پورا ہوتا ہے بلکہ اس کی زندگی میں سکون اور اللہ کی رضا کا حصول بھی ممکن ہو پاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسلامی اجتماعات میں نظم و ضبط کا اتنا بڑا کردار ہے، کیونکہ ہر شخص اللہ کی رضا کے لیے متحرک ہوتا ہے اور ایک اجتماعی ماحول میں اتحاد، سکون اور محبت کا جذبہ پیدا کرتا ہے۔ ان اجتماعات کی برکت اور کامیابی اسی نظم و ضبط کی بدولت ممکن ہوتی ہے اور یہ انسان کی روحانیت کے سفر کو خوشگوار بناتا ہے۔ ناظرین، ایسے اجتماعات کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، قیامت کے قریب لوگ اکٹھے ہوں گے لیکن ان کے دلوں میں برکت نہیں ہوگی۔ صحیح مسلم۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وہی وقت نہیں ہے؟ کیا ہم اس وقت کے قریب نہیں پہنچ رہے جب ایسے اجتماعات کو صرف دنیا کی غفلت اور اللہ کی یاد سے دوری کے ساتھ دیکھا جائے گا؟ یہ حدیث ہمیں قیامت کی علامات اور انسانیت کے مستقبل کے بارے میں ایک سنگین پیغام دیتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بات فرمائی وہ اس بات کو واضح کرتی ہے کہ قیامت کے قریب لوگوں کے دلوں میں بے برکتی ہوگی اور وہ اپنے اجتماع اور مقصد کے حوالے سے اللہ کی یاد سے غافل ہوں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں بڑھتی ہوئی غفلت اور اللہ سے دوری کی وجہ سے اجتماعات میں روحانی سکون کی کمی ہوگی۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کی علامات اور اس کے قریب آنے کی کئی نشانیاں بیان کی ہیں، جن میں سے ایک یہ بھی ہے کہ انسانوں کے دل سخت ہو جائیں گے اور وہ دنیاوی خواہشات میں مگن ہو کر اپنے روحانی مقصد سے دور ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یقیناً انسان خود اپنی ہلاکت کا سبب بناتا ہے جب وہ اللہ کے حکم سے غافل ہو جاتا ہے۔ یہ آیت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جب انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے اور اپنی دنیاوی خواہشات میں الجھ جاتا ہے تو اس کے دل میں سکون اور برکت ختم ہو جاتی ہے۔ قیامت کے قریب جب لوگ اجتماعی طور پر جمع ہوں گے، ان کے دلوں میں برکت کی کمی ہوگی اور وہ کسی بھی عبادت یا اجتماعی مقصد کو محض دنیا کی غفلت اور دکھاوے کے طور پر دیکھیں گے۔ یہ ایک واضح اشارہ ہے کہ ہم اس دور کی طرف بڑھ رہے ہیں جہاں اجتماعات کا مقصد محض دنیاوی فوائد اور کامیابیاں بن کر رہ جائیں گی، نہ کہ اللہ کی رضا۔ قیامت کے قریب انسانوں کے دلوں میں جو برکت کی کمی ہوگی اس کا اثر ان کے اجتماعات پر بھی پڑے گا۔ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے بڑے اجتماعات جہاں لوگوں کی تعداد لاکھوں میں ہوتی ہے، دراصل ایک دوسرے کے ساتھ تعاون، احترام اور روحانی سکون کے بجائے صرف دنیاوی مقاصد کے لیے ہوتے ہیں۔ یہ اجتماعات اکثر لوگوں کی نفسانی خواہشات اور فانی دنیا کے فائدے کے لیے ہوتے ہیں اور اس میں روحانیت کی کمی محسوس ہوتی ہے۔ یہی وہ علامت ہے جو ہمیں قیامت کے قریب آنے کی نشاندہی کرتی ہے۔ یہ دنیا آج کل جس غفلت کا شکار ہے اس میں انسان اپنی روزمرہ کی زندگی میں اللہ کی یاد اور اس کے راستے سے بہت دور ہوتا جا رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے قریب لوگ اپنے اجتماع کو صرف دنیا کے مفادات کے لیے کر رہے ہوں گے اور ان کے دلوں میں برکت نہیں ہوگی۔ آج ہمیں ہر طرف اسی غفلت کی جھلکیاں دکھائی دیتی ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ عبادات کے بجائے دنیا کی چیزوں میں مگن ہیں، اور اگر کوئی اجتماع ہوتا بھی ہے تو وہ اللہ کی یاد کے بجائے دنیاوی فائدوں کے لیے ہوتا ہے۔ یقیناً یہ وہ وقت ہے جب ہمیں اللہ کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے اور اپنی عبادات کو خالص اللہ کی رضا کے لیے انجام دینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ہمیں اس بات کا بھی شعور حاصل کرنا چاہیے کہ قیامت کے قریب آنے والی یہ علامات ہمیں اللہ کے راستے پر چلنے کی دعوت دے رہی ہیں تاکہ ہم اس دن کا سامنا سکون اور اطمینان کے ساتھ کر سکیں۔ ہم اس بات کو جان لیں کہ ہماری زندگی کا مقصد دنیاوی فائدوں کے بجائے اللہ کی رضا اور اس کے ذکر میں سکون حاصل کرنا ہے، اور یہ حقیقت ہم اپنے اجتماعات میں محسوس بھی کریں۔ اللہ ہمیں اپنی یاد میں غفلت سے بچائے اور قیامت کی نشانیوں کو سمجھنے کی توفیق دے تاکہ ہم اپنے دلوں میں برکت کا دائرہ کھول سکیں اور صحیح معنوں میں اللہ کی رضا کے لیے اپنی زندگی گزار سکیں۔ ناظرین، اگر بات کریں کہ اوپر بیان کردہ حدیث ہمیں کیا سکھاتی ہے تو وہ یہ کہ دنیا میں ہر جگہ ہزاروں لوگ جمع ہوں گے لیکن ان میں اللہ کا ذکر کرنے والے کم ہوں گے۔ قیامت کی نشانی یہ ہے کہ انسانوں کے دلوں میں برکت ختم ہو جائے گی، اور آج ہم یہی دیکھ رہے ہیں۔ اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کے قریب ایک اہم حقیقت کی نشاندہی کی ہے۔ دنیا کے مختلف حصوں میں لاکھوں کروڑوں لوگ اکٹھے ہوں گے لیکن ان کے دلوں میں روحانیت کی کمی اور اللہ کے ذکر کی کمی ہوگی۔
لوگ ایک جگہ پر موجود ہوں گے لیکن اللہ کی یاد میں غافل، دنیاوی امور میں مگن اور صرف اپنے فانی مفادات کی تکمیل کی کوشش کر رہے ہوں گے۔ یہ بات ہمیں اس بات پر غور کرنے کی دعوت دیتی ہے کہ ہم اپنے اجتماعات میں کتنے لوگ اللہ کی رضا کی خاطر جمع ہوتے ہیں۔ آج کے دنیاوی اجتماعات جیسے کھیلوں کے ایونٹس، ثقافتی تقریبات یا کاروباری میٹنگز لوگوں کا ہجوم جمع کرتے ہیں، لیکن ان اجتماعات میں اللہ کے ذکر کا کتنا حصہ ہوتا ہے؟ حقیقت میں ہم اکثر یہ دیکھتے ہیں کہ جہاں لاکھوں افراد اکٹھے ہوتے ہیں، وہاں ان اجتماعات میں زیادہ تر لوگ اپنی دنیاوی خواہشات اور مفادات کو مقدم رکھتے ہیں اور اللہ کی یاد کی کمی محسوس ہوتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث میں یہی غمگین حقیقت بیان کی گئی ہے کہ قیامت کے قریب لوگ اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائیں گے اور ان کے دلوں میں سکون کی کمی ہوگی۔ ناظرین، یہ حدیث ہمیں اس بات پر متنبہ کرتی ہے کہ قیامت کی ایک علامت یہ ہوگی کہ انسانوں کے دلوں میں برکت کم ہو جائے گی۔ اللہ کی یاد، رحمت اور سکون جو انسانوں کے دل میں توازن پیدا کرتے ہیں وہ کم ہوتا جائے گا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں سکون کی کمی بڑھ رہی ہے۔ لوگ پریشانی، اضطراب اور بے سکونی کا شکار ہو رہے ہیں اور اللہ کی یاد سے دوری کا اثر ان کے دلوں پر پڑ رہا ہے۔ دنیا میں تیز رفتار زندگی، مادی ترقی اور فانی خواہشات نے لوگوں کے دلوں کو اللہ کی رضا سے دور کر دیا ہے۔ یہ کم ہوتی ہوئی برکت اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ انسان اپنے اصل مقصد کو بھول کر دنیا میں الجھ رہا ہے۔ اس کا دل روحانی سکون سے خالی ہوتا جا رہا ہے اور وہ اللہ کے قریب جانے کے بجائے دنیا کے دھندوں میں ہی غرق ہوتا جا رہا ہے۔ یہ بات ہمیں آج کے زمانے میں بخوبی نظر آتی ہے، جہاں ایک طرف دنیا ترقی کر رہی ہے، وہیں دوسری طرف روحانی بحران اور اللہ کی یاد میں کمی ہوتی جا رہی ہے۔ بے شمار لوگ دنیا کے عیش و عشرت میں غرق ہیں، لیکن ان کے دل میں سکون نہیں ہے، اور یہ سکون صرف اللہ کی یاد میں ہے۔ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ اس سکون کا راز اللہ کے ذکر اور اس کے راستے پر چلنے میں ہے۔ جب ہم دنیا کے بڑے اجتماعات کی طرف نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں یہ سوال اٹھانا ہوگا، کیا ان اجتماعات میں اللہ کی رضا اور ذکر کی کوئی جگہ ہے؟ کیا ہم اپنے اجتماع میں دنیا کے مفادات کے بجائے اللہ کے ذکر کو ترجیح دے رہے ہیں؟ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ حقیقی برکت اور سکون اللہ کی یاد میں ہے، اور یہی وہ چیز ہے جو انسان کے دل میں برکت پیدا کرتی ہے۔ اس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی ایک سنگین علامت کی طرف اشارہ کیا ہے، جو ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ دنیا کے اجتماعات میں اللہ کا ذکر کم ہوگا اور دلوں میں برکت کم ہوگی۔ یہ ایک یاد دہانی ہے، اور ہمیں اپنی زندگیوں میں اللہ کی یاد کو دوبارہ زندہ کرنا ہوگا۔ ہمیں اللہ کی رضا کے لیے اپنے اجتماعات اور زندگیوں کو سنوارنا ہوگا تاکہ ہم اس دن کے قریب آنے والے سکون کو پائیں جو اللہ کی یاد میں ہوتا ہے۔ ناظرین، یاد کریں نوح علیہ السلام کی قوم کو۔ جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تو کیا ہوا؟ اللہ نے انہیں عذاب دے کر تباہ کر دیا۔ کہ ہم بھی اپنی روش تبدیل نہ کر کے اس طرح کی غلطیوں کو دہرا رہے ہیں؟ نوح علیہ السلام کی قوم ایک ایسی قوم تھی جو اپنے زمانے میں اللہ کی نشانیوں اور پیغمبروں کی تعلیمات کو رد کرتی تھی۔ نوح علیہ السلام اللہ کے منتخب رسول تھے جنہیں اللہ نے اپنی قوم کی ہدایت کے لیے بھیجا تھا۔ ان کے زمانے میں لوگ ایک بدترین حالت میں تھے۔ وہ اللہ کی عبادت سے غافل تھے اور اللہ کی نافرمانی کرتے تھے، اور اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے اپنی زندگی گزار رہے تھے۔ ان کی زندگی میں فحاشی، ظلم اور تکبر بھر چکا تھا۔ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ کی طرف دعوت دی اور انہیں نیک عمل کرنے، شرک سے بچنے اور اللہ کے راستے پر چلنے کی تلقین کی، لیکن قوم نے نوح علیہ السلام کی باتوں کو مسلسل نظر انداز کیا۔ وہ کہتے تھے کہ نوح علیہ السلام جھوٹے ہیں اور ان کی باتوں کا مذاق اڑاتے تھے۔ نوح علیہ السلام نے اللہ کی ہدایت پر 950 سال تک اپنی قوم کو دعوت دی، لیکن ان کی قوم میں سے صرف چند لوگ ایمان لائے، باقی تمام قوم نے انکار کیا۔ نوح علیہ السلام کی قوم نے نہ صرف انکار کیا بلکہ ان پر ظلم بھی کیا۔ جب نوح علیہ السلام نے قوم کو اللہ کی طرف بلایا تو انہوں نے کہا، تم پر کوئی شک نہیں کہ تم واضح گمراہی میں ہو۔ اس میں انکار کی شدت اور تکبر ظاہر ہوتا ہے۔ قوم نوح نے اپنی غلط روش کو درست سمجھا اور اللہ کی طرف آنے والے عذاب کے بارے میں بے پرواہی دکھائی۔ جب قوم نوح کی نافرمانی حد سے تجاوز کر گئی اور انہوں نے اللہ کی آخری ہدایت کو نظر انداز کیا تو اللہ نے ان پر عذاب نازل کیا۔ اللہ نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ ایک کشتی بنائیں تاکہ وہ اور جو ایمان لائیں ان کے ساتھ بچ سکیں۔ اللہ کا عذاب اس وقت آیا جب سمندر سے طوفان اٹھا اور تمام زمین پر پانی بھر گیا اور قوم نوح کے تمام لوگ غرق ہو گئے۔ اللہ کی پکڑ سے کوئی بھی نہیں بچ سکا سوائے نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھ ایمان لانے والوں کے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس واقعے کو یوں بیان کیا ہے، اور نوح نے کہا، اے میرے رب، مجھے میری قوم کے بارے میں کوئی دعا نہ کریں کیونکہ وہ قوم یقیناً ظالم ہے۔ سورہ نوح آیت 26-27۔ یہاں اللہ کے عذاب کی شدت اور قوم کی ہٹ دھرمی کو بیان کیا گیا ہے۔
नूह अलैहिस्सलाम ने बार बार अल्लाह की तरफ से हिदायत देने की कोशिश की, मगर कौम के दिलों में अल्लाह के रास्ते की कोई जगह न थी और आखिरकार वो तबाह हो गई। ये वाक़या हमें एक अहम सबक देता है। कौम नूह की तरह अगर हम भी अल्लाह की हिदायत को नज़रअंदाज करते जाएं और अपनी गलतियों को दोहराते रहें तो हम भी उसी अजाब का शिकार हो सकते हैं जो कौम नूह पर आया था। जब इंसान अल्लाह के रास्ते से मुनहरिफ होता है और उसकी नाफरमानी में मुलव्विस होता है तो अल्लाह का अजाब करीब आता है। आज हम जो हालात देख रहे हैं उसमें भी अल्लाह की हिदायत को छोड़कर हम अपनी दुनियावी ख्वाहिशात में मगन हैं। जुल्म, बदकारी और तकब्बुर बढ़ रहा है और अल्लाह की याद से गाफिल हो गए हैं। क्या हमने कौम नूह की गलतियों से कुछ सीखा है? क्या हम अपनी रविश को तब्दील करने के लिए तैयार हैं? यह वाक़या हमें ये याद दिलाता है कि जब इंसान अल्लाह के रास्ते से मुनहरिफ होता है और उसकी नाफरमानी करता है तो अल्लाह की पकड़ से बचना मुमकिन नहीं होता। हमें अपने अमल और सोच को दुरुस्त करने की ज़रूरत है। अल्लाह की हिदायत को समझना और उस पर अमल करना ज़रूरी है ताकि हम क़यामत के दिन अल्लाह की रज़ा के मुस्तहिक़ हों। कौम नूह की तबाही एक इबरत है जो हमें अपनी ज़िंदगियों में तौबा, इस्लाह और अल्लाह के रास्ते पर चलने की तरगीब देती है। अल्लाह हमें अपनी हिदायत पर चलने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन, सोचने की बात यह है कि क्या हम भी आज अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हैं? क्या हमें अपनी ज़िंदगियों में अल्लाह की रज़ा को मरकज़ बनाना नहीं चाहिए? क्या ये वक्त नहीं आया कि हम अपनी राह दुरुस्त करें? ये सवालात हमारे दिलों में गहराई से हलचल पैदा करने के लिए हैं। हमें ये सोचना होगा कि क्या हम अपनी ज़िंदगियों में अल्लाह के रास्ते को छोड़कर अपनी ख्वाहिशात, गुनाहों और गफलत में गर्क हो गए हैं? क्या हमने अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस बात को अहमियत दी है कि अल्लाह की रज़ा हमारी पहली तरजीह हो? जब कौम नूह, कौम आद और समूद जैसे लोग अपने रब की नाफरमानी करते गए तो अल्लाह ने उन पर अजाब भेजकर उन्हें तबाह बर्बाद कर दिया। लेकिन हम भी आज वही रास्ता इख्तियार कर रहे हैं। क्या हम अपनी रविश को ठीक करने के बजाय गफलत की गहराइयों में डूब नहीं रहे? ये सब देख कर के आपको क़यामत की निशानियां नज़र नहीं आ रही? क्या हम अपनी आंखें बंद रखेंगे? क्या वो वक्त नहीं आया कि हम अल्लाह की तरफ रुजू करें? ये सवालात एक सख्त जागने की कॉल हैं। हमें जो दुनिया में हो रहा है उस पर ध्यान देना ज़रूरी है। बढ़ती हुई बेसुकूनी, फितना, जुल्म और इंसानों के दरमियान फासले, ये सब क़यामत की अलामात हैं। क़यामत का दिन करीब आ रहा है और हम में से हर एक को अपनी ज़िंदगी का मुहासबा करना होगा। हमने अपनी गलतियों से सबक न सीखा तो अल्लाह की पकड़ से बचना मुमकिन नहीं होगा। ये वक्त है कि हम अपनी आंखें खोल लें, अपनी ज़िंदगियों को अल्लाह की रज़ा के मुताबिक ढालें और अपने गुनाहों की तौबा करें। अल्लाह की तरफ रुजू करने का ये बेहतरीन वक्त है, क्योंकि क़यामत का दिन उस वक्त की तरह आ सकता है जब हम गफलत में डूबे हों और अल्लाह की पकड़ हमारे सामने हो। अल्लाह हमें अपनी हिदायत अता फरमाए, हमारे दिलों में उसकी याद पैदा करे और हमें अपनी ज़िंदगियों को दुरुस्त करने की तौफीक अता फरमाए। ये वक्त है कि हम अल्लाह की तरफ रुजू करें, अपनी ज़िंदगियों को बेहतर बनाएं और क़यामत की निशानियां नज़र आते हुए भी गफलत की गहराइयों में ना जाएं। अल्लाह की हिदायत से हम अपने आप को बचा सकते हैं और ये क़यामत के दिन की फलाह का रास्ता है। अब वक्त है कि हम सब अपने दिलों में तब्दीली लाएं, अपनी ज़िंदगियों में अल्लाह की रज़ा को शामिल करें और उसकी हिदायत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। ये वक्त हमारी बेदारी का है। क़यामत के करीब आने से पहले हम अपनी राह दुरुस्त करें। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोज़ को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।